جلدي جلدي جلدي. بندو تم جوہری کو ٹیلی فون کرو, اس سے کہو کہ سونا آ گیا ہے, روپے لے کر جلدی آ جائے. ہلو پولیس اسٹیشن, مال تیار ہے. مال میم صاحب ابھی پولیس اسٹیشن ہے. کیا کہا؟ وہ دکان پہ نہیں ہے. میم صاحب یہ پولیس اسٹیشن ہے, پولیس اسٹیشن. خیر کوئی بات نہیں, میں پھر فون کروں گی. چوری کا کیا ہوا؟ جی وہ دکان پر نہیں ہے, اسے گھر پہ جا کر اطلاع کرو کہ روپے لے کر فوراً آ جائے. یس بوس. جیسے ہی تم پہنچو گی سونا اور چوری دونوں وہی ملیں گے. ٹھیک ہے ستیش, تم جوہری کے گھر پہنچ جاؤ, جیسے وہ نکلے اس کا پیچھا کرو. اوکے. اچھا کشو میں جاتی ہوں. اچھی بات ہے. باس بندو کہاں گئی ہے؟ باس جوہری کے پاس, لیکن میں نے اسے پولیس اسٹیشن آتے دیکھا ہے. پولیس اسٹیشن؟ پاگل ہو گئے ہو, میں نے خود اسے جوہری کے یہاں بھیجا ہے. تو پھر وہ آج جوہری کے یہاں نہیں گئی باس؟ میں نے خود اسے اپنی آنکھوں سے پولیس اسٹیشن دیکھا ہے. امپاسبل, بندو کو پہچانے میں میری آنکھیں کبھی دھوکا نہیں کھا سکتی. لیکن باس آج آپ کی آنکھیں دھوکا کھا رہی ہیں. میں سچ کہتا ہوں باس, میں بندو کو پہچاننے میں غلطی نہیں کر سکتا. بندو پولیس اسٹیشن؟ ہاں باس. تم جا سکتے ہو. کہاں گئی تھی؟ جوہری کے پاس. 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 میں پوچھتا ہوں کہاں گئی تھی؟ جواب دے, کہاں گئی تھی؟ سن لو, میں پولیس اسٹیشن گئی تھی. پولیس اسٹیشن کیا کر رہے؟ ایک خونی سے بدلہ لینے. کیسا بدلہ؟ کون سا بھائی؟ وجے. تم وجے کی بہن ہو؟ ہاں میں وجے کی بہن ہوں. تم سمجھتی ہو میں کٹھ پتلی ہوں جو تمہارے اشاروں پر ناچنے کے لیے آئی ہوں؟ سمجھتے ہو کہ میں یہاں اس لیے آئی تھی کہ تمہارے لیے کوکین کے پیکٹ پہنچا دوں, تمہارے لیے ہار چراؤں, تمہارے لیے لوگوں کو پھانس کر لاؤں؟ میں بدلے کی آگ میں چلتی ہوئی یہاں آئی تھی. تھوڑی دیر میں تم بھی اس آگ کی لپیٹ میں آ جاؤ گی. تم چلو گی اور میں تماشا دیکھوں گی قانون کے لمبے ہاتھ, قانون کے لمبے ہاتھ تمہیں دبوچیں گے اور میرے دل کی جلن ٹھنڈی ہوگی, تمہاری زندگی موت میں بدلے گی. میں کہہ کے لگا لگا کر ہنسوں گی. آج میں نے اپنے بھائی کی بات کا پتہ لے لیا ہے. جوہری آیا. جوہری جوہری آ گیا. اس سے میں پانچ گھنٹے بیٹھ لوں گا, ڈال اسے اندر کی کوشش. چلیے چلیے. آپ کا سوال یہ لیجیے, سوال گلنے کی ضرورت نہیں, مجھے آپ کو بھروسہ. نہیں میں جاتا ہوں. ہینڈز اپ. نائٹ کلب کی زندگی آج ختم ہو گئی. Thank you.
बस बस मिस्टर इमरान, अपने आप को कानून के हवाले कर दीजिए। Thank you.
मुझे अफसोस है सतीश, मैं प्राण को अदालत में जिंदा हाजिर नहीं कर सका, लेकिन आज से नाइट क्लब की जिंदगी खत्म हो चुकी है। वो रही लाश। कंग्रेचुलेशन, कम आओ। सोच रहा हूँ कि जब घर पहुंचूंगा तो माँ कहेगी बेटा गया तो अकेला था लेकिन साथ किसे ले आया, तो क्या जवाब दूंगा। बस इतनी सी बात? ये छोटी सी बात है।